अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीटीआई के 26 मुअत्तल अरकान पंजाब असेंबली की नाअहली से मुतल्लिक अहम इंकशाफ सामने आया है और पीटीआई और नून लीग के दरमियान मुज़ाकरात भी हुए हैं। 3-4 अदवार मुज़ाकरात के हुए हैं पंजाब में। कमेटियां कायम की गई, नून लीग की तरफ से स्पीकर ने कमेटी कायम की और फिर पीटीआई ने भी कमेटी कायम की। इन कमेटियों के दरमियान मामलात तकरीबन तय हो चुके हैं और जो मुज़ाकरात हुए हैं, इन मुज़ाकरात की अंदरूनी कहानी भी सामने आई है, वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। पहले तो ये बताऊं कि स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक अहमद ख़ान वो इन अरकान को मुअत्तल करने के बाद 26 अरकान है पंजाब असेंबली के पीटीआई के, इनको मुअत्तल करने के बाद इलेक्शन कमीशन खुद पहुंचे थे और इलेक्शन कमीशन में उन्होंने खबरें आई कि रेफरेंस दायर किया है नाअहली का इन अरकान के ख़िलाफ़ कि इन्होंने आइन की वायोलेशन की है, इन्होंने हल्फ की खिलाफ वर्जी की है और हल्फ की खिलाफ वर्जी करना आइन तोड़ने के मुतरादिफ है। लिहाजा इनको बरतरफ किया जाए, मतलब डीसीट किया जाए, नाअहल करार दिया जाए। ये इलेक्शन कमीशन को उन्होंने दरख्वास्त दी, जिसके बाद फिर उन्होंने मीडिया भी टाक की और मीडिया टाक में भी यही बातें उन्होंने खुद बताई कि इलेक्शन कमीशन में मैंने रेफरेंस दायर कर दिया है। फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर से भी मुलाकात की मलिक अहमद ख़ान ने, स्पीकर पंजाब असेंबली ने, जिस पर तनकीद भी हुई। रज़ा रब्बानी ने भी बयान जारी किया। उन्होंने कहा कि ये रिवायत अच्छी नहीं है कि इनकी शोर शराबा करने पर या किसी की तकरीर में खलल डालने पर नाअहली नहीं बनती, ये रिवायात अच्छी नहीं है। आज अगर पीटीआई के अरकान को नाअहल करार दिया जाता है शोर शराबा करने पर या किसी की तकरीर में खलल डालने पर, तो कल नून लीग की बारी भी आ सकती है। तो इसलिए ये रिवायात अच्छी नहीं है। तकरीरों में खलल माजी में भी होता रहा है, आजकल भी हो रहा होता है, सेनेट में हो रहा होता है, कौमी असम्बली में हो रहा होता है। पूरी दुनिया में जितनी भी जमहूर हैं, पार्लिमान हैं, मुंतखब ऐवान हैं, वहाँ पे ये मसले मसाइल हो रहे होते हैं। वहाँ पे तो बहुत सारे ममालिक में तो कुर्सियाँ चल जाती हैं भाई ऐवानों में, लेकिन ये रिवायात कुर्सियाँ चलने वाली अच्छी नहीं हैं। एक दूसरे को गालम गलोच करने वाली रिवायात अच्छी नहीं है। मुंतखब नुमाइंदे हैं, मुहज़्ज़ब ऐवानों में बैठे हैं, तो इनको कम अज़ कम पार्लिमानी जो आदाब होते हैं उनका तो कम अज़ कम पास रखना चाहिए और पार्लिमानी ज़बान इस्तेमाल करनी चाहिए, गैर पार्लिमानी ज़बान इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। माजी में नून लीग और पीपल्स पार्टी ने बहुत सारी गलतियां की 90 की दिहाई में, लेकिन अब नून लीग और पीपल्स पार्टी कम अज़ कम इस तरह की वल्गरिटी जो है वो नहीं दिखाते और वल्गर ज़बान इस्तेमाल नहीं करते, नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल नहीं करते, गैर पार्लिमानी अल्फाज इस्तेमाल नहीं करते। लेकिन पीटीआई ने रिवायात शुरू की है। पीटीआई को प्रमोट कर रहे थे बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान, जब वज़ीर आज़म थे, पार्लिमानी पार्टी के इजलास होते थे, उनमें बेइज्जत करते थे, अपने अरकान को प्रेशराइज करते थे कि भाई नून लीग और पीपल्स पार्टी वालों को क्यों आप इतनी रियायत दे रहे हैं, ढील दे रहे हैं, लड़ो मरो मारो, गालम गलोच। ये इस तरह जो गालम गलोच करके आता था, हाथापाई करके आता था, लाते मुक्के घोंसे इस्तेमाल करके आता था, उसको इमरान खान शाबाशी देते थे कि ये देखो इन्होंने बड़ा काम किया है, ये असल मेरा जो वर्कर है, जियाला है, यूथिया है, असल ये यूथिया है भाई। ये इमरान खान इस तरह अप्रिशिएट करते थे, इनकरेज करते थे। जो अपोजिशन के साथ इस तरह नहीं करता था, मुहज़्ज़ब अंदाज में चलता था, तो उनसे इमरान खान उनकी क्लास लेता था, उनसे गिल्ला करता था, उनको कहता था कि आप क्यों इस तरह खामोश बैठे हो, लड़ो इनके साथ। तो ये तरबियत इमरान खान की है, गालम गलोच करने की, कि पार्लिमान को गंदा किया जाए, असेंबलियों को, मुंतखब ऐवानों को रुसवा किया जाए, गंदा किया जाए, ताकि लोग ये कहें, दुनिया ये कहे कि भाई पार्लिमान और जमहूर जो है ये नहीं होने चाहिए, ये अच्छी बात नहीं है।
ون مین شو ہونا چاہیے، کیونکہ عمران خان نے تو ظاہر صدارت کا خواب دیکھا تھا نا کہ بھئی صدارتی فرمان نافذ کروں، میں صدر بن جاؤں، تاحیات بن جاؤں، اس طرح کا یہ لابنگ بھی شروع کر دی تھی، اور اس طرح کا ماحول کمپین بھی سوشل میڈیا کے ذریعے چلوائی گئی تھی، اور وقتاً فوقتاً آج بھی چلواتے رہتے ہیں۔ ابھی جو صدر مملکت آصف علی زرداری کو ہٹانے کے حوالے سے یا مائنس زرداری کے حوالے سے جو خبریں چلوائی گئی تھیں، یہ کس کی طرف سے تھی؟ یہ پی ٹی آئی کی طرف سے تھی، اور یہ اس لیے تھی کہ صدارتی فرمان نافذ ہو۔ بظاہر تو فیلڈ مارشل کے لیے کہا جا رہا تھا کہ وہ صدر بننا چاہ رہی ہیں، لیکن یہ انتشار پھیلانا تھا، عدم استحکام پھیلانا تھا، اس سسٹم کو کمزور کرنا تھا، اس لیے یہ خبریں چلوائی گئی تھیں۔ تو ان کی خواہش تو خان صاحب کی رہی ہے کہ صدارتی فرمان پاکستان میں نافذ ہو، پارلیمان اور جمہوریت ختم ہو، اس لیے یہ پارلیمان کو، اسمبلیوں کو، منتخب ایوانوں کو کی تذلیل کر رہے ہوتے ہیں۔ خود پارلیمان کے سامنے کھڑے ہو کے 2014 میں لعنتیں بھیجتے تھے کہ میں لعنت بھیجتا ہوں ایسی اسمبلی پہ، اس پارلیمان پہ۔ یہ عمران خان کے الفاظ ہیں۔ تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ خان صاحب کس ایجنڈے پہ ہیں۔ ابھی میں پڑھ رہا تھا نون لیگ کے ایک رہنما کو، انہوں نے کہا کہ بھائی 5 اگست کو عمران خان نے جلسے کا اعلان کیا ہے، 5 اگست کو عمران خان کی رہائی کے لیے۔ بھائی 5 اگست کو تو آپ کے دور میں مودی نے کشمیر کا اسٹیٹس چینج کیا تھا، آپ نے تو اس کے خلاف احتجاج کرنا چاہیے۔ آپ نے ان دنوں میں احتجاج نہیں کیا تھا، ان دنوں میں کہا تھا کہ جی ہر جمعے کو ہم جو ہے بھارت کے خلاف، کشمیر کا اسٹیٹس چینج کرنے کے خلاف جو ہے خاموش احتجاج کریں گے، خاموشی اختیار کریں گے 5 منٹ کی یا 1 منٹ کی، 1 منٹ کی شاید کہا تھا۔ اب 1 منٹ کی خاموشی سے کشمیر واپس ملے گا، اسٹیٹس واپس بحال ہو جائے گا۔ یہ سب ڈرامہ تھا، مودی کو انہوں نے گود میں کشمیر دے دیا تھا، اب انہوں نے اس کی یعنی کشمیر پر احتجاج نہیں ہونا چاہیے 5 اگست کو، اس لیے انہوں نے اپنی رہائی کے لیے 5 اگست کی تاریخ اناؤنس کروائی ہے کہ میں گرفتار ہوا تھا، 2 سال ہو گئے ہیں مجھے جیل میں، اور 5 اگست کو جی جلسہ کیا جائے، احتجاج کیا جائے۔ یہ خان صاحب نے ان کو کہا ہے۔ تو میں آتا ہوں اپنے پوائنٹ پہ کہ اب خبر یہ آئی ہے، انکشاف یہ ہوا ہے کہ 26 ارکان پنجاب اسمبلی کے خلاف نااہلی کا ریفرنس الیکشن کمیشن میں دائر ہی نہیں ہوا۔ لو جی، اتنی خبریں چل چکی ہیں، ویلاگز، پروگرام، سارا کچھ ہو گیا۔ اب یہ انکشاف سامنے آیا ہے کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے سرکاری طور پر، جو سرکاری طور پر آفیشل ہوتا ہے نا، اس طرح انہوں نے کوئی دائر نہیں کیا ریفرنس۔ ہاں، صرف پی ٹی آئی کو ٹینشن دی، اور پی ٹی آئی اس ٹینشن میں ہی لیٹ گئی۔ پی ٹی آئی نے ہاتھ جوڑے جا کے کمیٹی قائم کی، اور بچر صاحب جو ہیں وہ چلے گئے، سارے 26 کو ہی لے کے گئے کہ جی بات کرنا چاہ رہی ہیں۔ اسپیکر نے اپریشیٹ کیا کہ اچھی بات ہے، آئے ہیں۔ تو انہوں نے 3 شرائط، اندر کی کہانی یہ ہے کہ نون لیگ نے 3 شرائط رکھے اور پی ٹی آئی نے 4 شرائط رکھے۔ پی ٹی آئی نے شرائط یہ رکھی، نون لیگ نے، پہلے نون لیگ کے بتاؤ، نون لیگ نے شرائط رکھی کہ بھائی اسمبلی میں گالم گلوچ نہیں کرو گے، غیر پارلیمانی الفاظ استعمال نہیں کرو گے، وزراء، وزیر اعلیٰ اور وزراء کی تقاریر مہذب انداز میں بیٹھ کر سنو گے۔ یہ ان کو شرائط رکھی گئی ہیں۔ اور پھر پی ٹی آئی نے بھی شرائط رکھی کہ جی 4 شرائط، کہ جی ہمارے خلاف نااہلی کا ریفرنس واپس لیا جائے، ہمیں جو معطل 26 ارکان کو کیا گیا ہے یہ فیصلہ بھی واپس لیا جائے، جو جرمانے عائد کیے گئے ہیں وہ جرمانے بھی ہمارے خلاف جو ہے وہ واپس لیے جائیں۔ ایک اور بھی چوتھا بھی مطالبہ تھا۔ تو یہ 4 مطالبات پی ٹی آئی نے رکھے ہیں، اور چاروں معقول ہی ہے، چاروں قابل عمل ہیں کہ ان پہ عمل ہو سکتا ہے، چاروں منظور ہو سکتے ہیں، کیونکہ ظاہر نااہلی کا ریفرنس جب، اچھا انہوں نے کہا ہے کہ بھائی آئین اور قانون کے مطابق اسمبلی اجلاس میں مہذب رویہ اپنائیں گے، یہ نون لیگ نے کہا ہے۔ اور اسپیکر نے کہا ہے ان کو کہ بھائی میں ابھی فیصلہ نہیں کر رہا، میں 3 دن میں فیصلہ کروں گا، لیکن یہ معاملات جو طے ہوں گے
یہ دونوں کمیٹیاں تحریری طور پر دستخطوں کے ساتھ تحریری طور پر میرے پاس لے آئیں، میں اس کا جائزہ لوں گا، پھر 3 دن لوں گا، اس کے بعد یہ میں فیصلہ کروں گا۔ تو پی ٹی آئی نے بہرحال ہاتھ کھڑے کر دیے اور گھٹنے ٹیک دیے اسپیکر پنجاب اسمبلی کے سامنے، نون لیگ کے سامنے، پنجاب اسمبلی کے سامنے۔ اب قوی امکان ہے کہ ان کی جو معطلی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ نااہلی کا ریفرنس اگر دائر ہوا ہے، جس کے بارے میں ابھی آج ہی انکشاف ہوا ہے کہ دائر نہیں ہوا سرکاری طور پر، انآفیشل ہو سکتا ہے، تیاری کی گئی ہو، لیکن وہ بھی بہرحال واپس لیا جائے گا، اور جو جرمانے وغیرہ عائد کیے گئے ہیں وہ بھی ان پر ختم کیے جائیں گے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔